بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مشکل میں آسانی کے لیے دعا. اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا. ترجمہ: اے اللہ، وہی کام آسان ہے جیسے تو آسان کر دے، اور جب تو چاہتا ہے تو مشکل کام کو آسان کر دیتا ہے. O Allah, there is no other than what you make easy when you place you a sorrow.